فرقت تیبا کی وحشت دل سے جائے خیر سے کہو آمین فرقت تیبا کی وحشت دل سے جائے خیر سے فرقت تیبا کی وحشت میرے دل سے جائے خیر سے میں مدینے کو چلوں وہ دل پھر آئے خیر سے میں مدینے کو چلوں وہ دل پھر آئے نبی اعلی حضرت فرماتے ہیں جو مدینے سے آیا ہے نا جو ابھی لوٹ کے آئے تازہ تازہ اللہ اکبر تاج شریعہ فرماتے ہیں جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت تیبانیے جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت تیبانیے زائر تیبا زیائے تیبا لائے خیر سے میں مدینے کو چلوں وہ دل پھر آئے خیر سے دل میں حسرت کوئی باقی رہ نہ جائے خیر سے راہ تیبہ مجھے یوں موت آئے خیر سے راہ تیبا میں مجھے یوں موت آئے خیر سے نجدیوں کی چیرہ دستی یا الہی تابق ہے بدبختوں کو یہ نہیں پتا وہ عاشق کتنے گم رہے ہوتے ہیں میرے پیر کی ادا دیکھیے لکھنے کی فرماتے ہیں نجدیوں کی چیرہ دستی یا الہی تابکے یہ بلائے نجدیاں تیبا سے جائے خیر سے نجدیاں تیبا سے جائے خیر سے یہ بلائے نجدیاں تیبا سے جائے خیر سے گوش پر آواز ہو قدسی بھی اس کے گیت پر باغ تیبا میں جب اختر گنگنائے خیر سے باغ تیبا میں جب اختر گنگنائے